دریا کے اس پر شیرو واپس لوٹ آیا تھا، یہی جنگل جہاں اس نے پہلی بار ہمت سیکھی تھی، مگر آج درخت بھی اس سے اجنبی لگ رہے تھے۔ ہوا میں خوف کی بو پھیلی ہوئی تھی، پرندے خاموش تھے جیسے کچھ چھپا رہے ہوں۔ شیرو کا دل بولا، کچھ تو غلط ہے، یہ جنگل اب وہ نہیں رہا تھا، اور شیرو بھی اب وہ بچہ نہیں رہا تھا، سب سمجھتا تھا۔ جنگل کے جانور دو حصوں میں بٹ چکے تھے، کچھ امن چاہتے تھے، کچھ طاقت۔ ہرن خوف میں تھے، بندر غصے میں، کچھ جانور خفیہ طور پر دشمن سے مل چکے تھے۔ ہر طرف سرگوشیاں تھیں، کوئی کھل کر سچ بولنے کو تیار نہ تھا۔ شیرو نے پہلی بار محسوس کیا، دشمن تو باہر سے زیادہ اندر ہیں۔ شیرو اپنے باپ کے پاس پہنچا۔ شیر زخمی تھا، بیمار تھا، خاموش اور کمزور۔ وہ بول نہ سکا، بس آنکھوں سے دیکھا۔ اس نظر میں فخر بھی تھا، فکر بھی۔ شیرو کا سینہ بھاری ہو گیا۔ آج وہ سوال نہیں پوچھ سکتا تھا، آج جواب اسے خود بننا تھا۔ آج باپ کا سایہ پیچھے ہٹ گیا تھا، باپ بیمار ہو گیا تھا، فیصلہ کرنے کی طاقت نہیں تھی۔ رات کے اندھیرے میں کچھ جانوروں کی طرف سے پیغام آیا، قبیلہ امن چاہتا ہے، مگر شرط کے ساتھ۔ اور شرط یہ تھی کہ شیرو ان جانوروں کی اطاعت کرے۔ کچھ جانور اس کے حق میں تھے کہ طاقتور کے ساتھ رہو تو زندہ رہو گے، مگر شیرو خاموش رہا۔ اسے معلوم تھا کہ یہ امن نہیں، یہ آہستہ آہستہ موت تھی۔ شیرو اکیلا درخت کے نیچے بیٹھا تھا۔ اسے ڈر لگا، مگر دشمن سے نہیں، اسے اپنے فیصلے سے ڈر لگا۔ اگر وہ غلط ہوا تو سب مر سکتے تھے، اگر وہ جھکا تو سب غلام بن جاتے۔ اس نے آنکھیں بند کی۔ دل نے کہا، لیڈر ڈر کے بغیر نہیں ہوتا، لیڈر ڈر کے باوجود کھڑا رہتا ہے۔ صبح شیرو سب کے سامنے کھڑا تھا۔ اس کی آواز پرسکون تھی، مگر مضبوط۔ ہم جنگ نہیں چاہتے، مگر غلامی بھی نہیں۔ جنگل ساکت ہو گیا۔ یہ الفاظ ہتھیار سے زیادہ تیز تھے۔ کچھ جانور پیچھے ہٹے، کچھ شیرو کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ اچانک درختوں کے پیچھے سے چیخیں نکلیں۔ گیدڑ، بھیڑیے اور بندر پوری طاقت سے حملہ آور ہو گئے۔ دانت چمکے، پنجے نکلے، زمین دھمکنے لگی، مگر شیرو پیچھے نہیں ہٹا۔ وہ سب کے آگے ڈٹ کر کھڑا ہو گیا۔ دشمن نے پہلا وار کیا، شیرو نے جھک کر بچاؤ کیا، تیز، درست اور مضبوط۔ اس نے فوراً پلٹ کر جواب دیا۔ جانور پہلی بار دیکھ رہے تھے ایک بچہ شیر ڈر کے خلاف کھڑا تھا، اور اب رکنے والی بات نہیں تھی، جنگ شروع ہو چکی تھی۔ شیرو کی ہر حرکت سوچ سمجھ کر تھی۔ وہ حکم دے رہا تھا، وہ صرف لڑ نہیں رہا تھا۔ اس کی آواز گونجی، پیچھے مت ہٹنا، دائیں طرف سے حملہ کرو۔ ہاتھی، ہرن، خرگوش، بندر اور پرندے سب ایک ساتھ حرکت میں آ گئے۔ گیدڑ، بھیڑیے اور بندر، دشمنوں کی چیخیں اب کمزور پڑنے لگیں۔ مختصر مگر سخت جنگ نے فیصلہ کر دیا۔ دشمن قبیلہ پیچھے ہٹنے پر مجبور ہو گیا۔ اس دن ثابت ہو گیا، طاقت نہیں، اتحاد جیت گیا۔ جنگ کے بعد خاموشی چھا گئی۔ کوئی جشن نہیں تھا، صرف سکون تھا۔ شیرو نے کہا، یہ جنگل سب کا ہے، قانون سب کے لیے ایک ہوگا، کوئی بڑا کوئی چھوٹا نہیں۔ سب نے سر جھکا دیا۔ جنگل نے ایک نیا دل پایا، ایک نیا جذبہ پایا۔ شیرو دوبارہ اپنے بادشاہ باپ کے پاس گیا۔ شیر نے آہستہ سے آنکھیں کھولی۔ اس بار کچھ کہنے کی ضرورت نہیں تھی، وہ نظر کافی تھی۔ فخر، سکون، اعتماد۔ شیرو کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ وہ بچہ نہیں رہا تھا، وہ وارث بن چکا تھا۔ سورج جنگل پر نئی روشنی بکھیر رہا تھا۔ درخت سیدھے کھڑے تھے، پرندے واپس گانے لگے۔ شیرو چٹان پر کھڑا دور دیکھ رہا تھا۔ اسے معلوم تھا سفر ختم نہیں ہوا، مگر راستہ صاف تھا۔ ڈر پیچھے رہ گیا تھا، اور جنگل کو اپنا بہادر محافظ مل چکا تھا۔